يا حسين الله يهديك يا ابن العاملين رسول الله اگر آپ یہ سمجھ لیتے کہ یہ رسول سے جنگ ہو رہی ہے اگر آپ یہ سمجھ لیتے کہ یہ رسول سے جنگ ہو رہی ہے تو یہ ہنگامہ آرائی نہ ہوتی جنگ رسول سے تھی اور ظاہر ہے کہ رسول نے کسی کو تماشا نہیں مارا یہ نمانی سے قدرت سے جنگ تھی اس کے ملکوتی طاقتوں سے جنگ تھی وہ تلوار نہیں تھی اور اس کے بعد اگر میں ہز ایکسلنسی کی اجازت سے تھوڑی دیر آپ سے لوں اور میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ انیس کو کیوں یہ کہا جاتا ہے مبالغہ کیا ہے کیا بات تھی تلوار پہ مبالغہ کیا نہیں انیس نے ایک تذکرہ اور کر دیا تھا انیس نے تذکرہ اور چھوڑ دیا تھا اور وہ یہ تھا کہ دریا کی طرح لشکر کی مارتا ہے جوش نیلے ہلا رہے ہیں جوانوں نے طرح پوش ہر من مبارزن کا ہر ایک اپنے ہے خروش چلے کھتے ہوئے ہیں کمانوں کے سابقوش بول ہے کہ شاہ یفر و بطا کو گھیر لو مظلوم کو غریب کو تنہا کو گھیر لو محمد کر کے آس کو آگے بڑھے امام آدھا سے اس طرح بفصاحت کیے کلام اے سرکشاں نے رومو اے سرکشاں نے کوفو رومو عراق و شام کرتا ہوں تم پہ آخری حجت کو میں تمام کوئی بھی کاٹتا ہے جناب گناہ کا میں کون ہوں جناب رسالت پناہ کا اب بات سنیے جس مقام پہ دل جھک گئے اور تلوار کی تعریف پہ آگے ایک مرتبہ اعتراض ہوا وہ مقام یہ تھا جس کے پدر کا نام جناب امیر ہے اب یہ رہ جانا ہے جس کے پدر کا نام یہ عربی کا ترجمہ ہے جس کے پدر کا نام جناب امیر ہے جس کا پدر رسول خدا کا وزیر ہے وہ کون ہے جو صاحب تاج و سریر ہے کون و مکان ہے کون بشیر و نذیر ہے پیدا ہوا بنیاد کفر کس نے جہاں سے مٹائی ہے کس نے نبی کے دوش سے معراج پائی ہے تھوڑی سی دیر پیدا ہوا جو کعبے کے اندر وہ کون ہے شیرہ ہے جس نے مہد میں اشدر وہ کون ہے اتری جس سے یہ تیغ دو پیکر وہ کون ہے تورا ہے جس نے قلعہ خیبر وہ کون ہے سب کافروں کو کس نے مطیع خدا کیا باطل کو کس کی تیغ نے حق سے جدا کیا دو راوران قلب کو کس نے کیا ہے زیر دونوں جہاں میں کون علیسا ہوا دلیر کہتی ہے کس کو خلق دو عالم کہتی ہے کس کو خلق دو عالم خدا کا شیر بھوکے کو کس ولی نے کیا تین روز سیر کس کی سقا کا غل ہے عراق و حجاز میں سائل کو کس نے دی ہے انگوٹھی نماز میں حق نے کیا عطا پہ عطا حل عطا کسے حاصل ہوا ہے مرتبہ لا فتح کسے کونین میں ملا شرف انما کسے کہتی ہے خال بادشاہ قلکفا کسے دنیا میں کون منتظم کائنات ہے دنیا میں کون منتظم کائنات ہے کس کو کہا خدا نے کہ یہ میرا ہاتھ ہے غیرت علی ملا شرف صادقین کسے ہاتھ آیا دور دست جہاں آفرین کسے یاسین نے کہا ہے امام مبین کسے حق نے کیا ہے راز کا اپنے امین کسے کس کو کہا ہے منظر و حادی جہان میں نفس مباہلہ ہے کہو کس کی شان میں بھئیے منازل دیکھنے کے ہیں محبوب حق نے صادق الیمہ کسے کہا فرمایا اپنے اپنا جسم کسے جان کسے کہا دانندے دقائق قرآن کسے کہا نور و دلیل و حجت برہاں کسے کہا کہتے ہیں کہ ولی خدا کس جناب کو رجت ہوئی ہے کس کے لیے آفتاب کو رجت ہوئی ہے کس کے لیے آفتاب کو کس نے جہاں میں کفر و سنم حق کو فرق کیا کس شیر نے دونین سرے شرک و شک کیا کس کو خدا پاک نے
فقر ملک کیا کس نے علی کی طرح جہاد آج تک کیا حائل ملک ہیں ضرب امام جلیل کے کہتے ہیں کس کی تیخ میں پر جبرائیل کے یہ دو چار بند مشہور ہے جہاں میں دیر العلم کا حال مشہور ہے جہاں میں دیر العلم کا حال آتش میں جا کے کود پڑے شیر ذوالجلال ڈر کے جنوں کو جان بچانا ہوا محال سائے کی طرح ہو گئی سب فوج پائے مال نہ دیو ان کے سامنے ٹھہرے نہ دن لڑے شیر خدا زمین کے تلے تین دن لڑے سب کافروں کو بدر سے دم میں بدر کیا پیش رسول عمر کو زیر و زبر کیا جنگ حنین و خیبر و خندق کو سر کیا انتر کو سر سے تابع قدم خون میں تر کیا مارا جو ایک ضرب میں مرحب کو جان سے آتی تھی مرحبا کی صدا آسمان آپ نے دیکھا یہ انیس پہ اعتراض کیوں ہو رہا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجئے جس نے بنا دین میں قد کی وہ کون ہے جس کی کسی نے ضرب نہ رد کی وہ کون ہے قوت ہے جس میں دست احد کی وہ کون ہے جس نے پیمبروں کی مدد کی وہ کون ہے کیوں کر نجات چاہ سے یوسف نے پائی ہے طوفان سے کس نے نوح کی کشتی بچائی ہے آدم سے پہلے عرش سے کس کا ظہور تھا حق سے قریب کون تھا اور کون دور تھا حرام کس پر رحمت حق کا وفور تھا جس کی زیادتی طور پہ وہ کس کا نور تھا چلا رہے تھے بحر مدد کس کو دیر سے کس شیر نے چھڑا دیا سلمہ کو شیر سے کشا کے مشکلات دو عالم ہے کس کی ذات کون و مکان کون ہوا فقر کائنات عیسیٰ کو کس نے بخشا ہے سرمایہ حیات یونس کو کس نے بطن سے ماہی کے دی نجات گل کر دیا ہے نار کو کس نے خلیل پر لکھا ہے کس نے نام پر جبرائیل پر خرجِ تاج بھار ہوا کس پہ ہم کلام جس سے زمین کہتی تھی شب کو خبر تمام ناطق ہے کس کی شان میں اللہ کا کلام انجیل اور زبور میں لکھے ہیں کس کے نام حامی ہے کون سب کا حیات و ممات میں کس کی فنا ہے سورہ والعادیات میں ہے کس کے نام صدر و کرار و مرتضی ذی علم و ذی سعادت و ذی نصر و ذی عطا شیر و شجاع و صابر و معصوم و مقتدی منصور و القیا و یلیلہ و ایلیا بازل وہی مدثر و منصور ہے وہی غائب وہی ہے طور وہی نور ہے وہی ذرا ملحر نام ست القلیل حجت دین مالک الرقاب باب علوم زوج بطول زوج بطول فلک جناب بو طالبو ابو الحسنین و ابو تراب زہد و وفی و طاہر و جواد و سیب و طاف قرآن میں کون نور سماوات و عرض ہے طاعت وہ کس کی ہے تو زمانے تک فرق ہے دلبند مکہ و عرفات و منا ہوں میں میرا ادب کرو خلف مرتضی ہوں میں حق میں میرے کلام زبان خدا ہوں میں مشکل کشا کا لال ہوں مشکل کشا ہوں میں میزان مغفرت میں گناہوں کو تول دوں عہدے جو لاکھوں تو اشارے میں کھول دوں آدان تک کہا کہ یہ سب ہم کہہ رہے ہیں بے شک ہو تم نبی رہے پیغمبر زمان حیدر تمہارے باپ ہیں اور فاطمہ ہے ماں بیعت بغیر پر نہ ملے گی تمہیں اماں مانیں گے فاطمہ کو نشیر الہ کو کاٹیں گے بوسا گاہے رسالت پناہ کو کیا ہوگا در ہے آپ کے قبضے میں ذوالفقار آپ ایک یا چھلا کی جوان اور کئی ہزار دفتے علی سے چلتی تھی یہ تیرے آبدار فاقے میں تین دن کے کہاں کار یہ زور فاقے میں تین دن کے کہاں زور زور کاردار حملہ نہ ہو سکے گا ہزار آپ کب کریں عباس اب نہیں ہے جو آ کر مدد کریں عباس اب نہیں ہے جو آ کر مدد کریں پہلے تو مسکرائے یہ سن کر امام دین آدھا پہ تین ہزار صفتے شیر خشنگی ساتوں فلک لرز گئے الٹی جو ہاتھ جگہ جو سویا چار تو ہلنے لگی زمین چمکی جو ذوالفقار نکل گل میرا ہاتھ سے پریاں بتا کے جان اڑی تو ہے ہاتھ سے نارا کیا کہ ہو پسر سادے نابکار لے دیکھ تین روز کے پیسے کی کاردار آیا علی کا شیر خبردار ہوشیار دیکھوں تو روکتے ہیں مجھے کس طرح ہی سوار مجھ سے کسے جہاں میں مجالے سے تیز ہے برہان خاتے میری سے رہتے ہیں
النصارى يدعوا بالذي صوف اتبعه وطاق غير الصوف فهنا لقى الفلك شافور في ثلاثة حراسه بالملك قرنا فوقي تبون جاء درس ودر فلك شور دهل سے حشر صاف ناک کے تلے مردے بکر کے چونک پڑے خاک کے تلے حملہ کیا خدین فلک بارگاہ حملہ کیا اکیلے ایک میں کہاں پہنچ رہا ہوں تھوڑی سی دیر کے بعد آپ کو بتلاؤں گا حملہ کیا خدین فلک بارگاہ نے روکا سپر سے سپر کو روکتے ہر ایک روسیہ نے راہ اما کو بند کیا تیغ شاہ نے قبضے میں پائی امن کی جگہ پناہ نے تلوار تھی کہ فوج پہ قہر خدا چلا گویا زبان نکالے ہوئے اجدہا چلا جیسی کو زلزلہ ہوا اللہ رے جلال نعرہ کیا کہ دون گیا عرصہ قتال ہلنے لگے درخت لرزنے لگے دیوار سبزہ نہ تھا کھڑے تھے بدن پر زمین کے بال دلیف نے وہ اپنا چھپایا تھا قوت پہ سینے کو آسمانے چرایا تھا وہ قوت پہ جرد ہوا چیزوں کا اس طرح اور آپ نے سروں پانے لباب پانی سے مسلی سینہ تاپ چھپے جا کے زیرے آپ ایک شوق دائش کے کاٹ سے توفان اٹھائے پانی کی گھاٹ سے کہ فوج سے تیغے کٹ کر کسی کی پر گری چمکی کبھی فلک پر گری پر کاٹ کے ادھر ادھر گری گرہ تنوں میں چاک ہو گئی ایک آن میں پرپی بھی جس کے پر شگا ہوتا تھا سر سے نسل تھا سینہ کوئی اور کوئی تھا کمر شگا چار آئین پر شگا سر تھا اگر پر اثر نہ تھا ثابت کسی کے تو سر نہ تھا قبضے میں کے آخری بند قبضے میں کے دست خدا کی کے غلطہ کبھی رکی ہے کسی نائزوں کے بھائی تھی مرتضی کی کے کھول دیتی تھی مشکل ثابت کسی ثابت نہ تھی کھول